Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad wa ashabi sayyidina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim. As-salatu wa salamu alayka ya sayyidi ya rasulallah wa ala alika wa ashabika ya sayyidi ya habiballah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم إني أسألك توبة نصوحا قبل الموت اللهم إني أسألك حسن الخاتمة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عباداتك اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. الحمد لله كثيرا. آج ہمارا دورہ قرآن مکمل ہو چکا ہے. الحمد للہ اللہ کی بارگاہ میں شکر صد شکر کہ اس نے مجھ سے یہ کام لیا اور مجھے چنا اور اس قابل بنایا کہ میں یہ کر سکوں. الحمد للہ ہمارا یہ جو دورہ قرآن ہے، خلاصہ مضامین، احکامات، تعلیمات، تفسیر، جو بھی ہم نے پڑھا، 30 پاروں کا مکمل خلاصہ ہم نے پڑھا. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اس کے پڑھنے میں کہیں مجھ سے کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہے تو وہ اپنے فضل اور کرم سے مجھے معاف فرما دے، اور اس سب کا جو ثواب ہے وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں میں پیش کرتی ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ قبول فرمائے اور پیارا کا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درجات بلند فرمائے، ان کا مقام وسیلہ تک اور مقام محمود تک پہنچا دیں، اور ان کے وسیلے سے، پیارا کا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے اس کا جو ثواب ہے، پیارا کا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین طیبین طاہرین، اہل بیت، ازواج مطہرات، خلفاء راشدین، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، امامین، شہیدین، صدیقین، شہداء کربلا، شہداء بدر، شہداء احد، تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام، سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کے تمام مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات کی خدمت میں پیش کرتی ہوں، قبول اور منظور فرما لے. اے رب کریم، اے ذو الجلال والاکرام، یا ذو الجلال والاکرام، یا ذو الجلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. میرا پڑھنا اور سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے. پیارا کا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے ہم سب کے تمام سجیدہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے. ہمیں قرآن پاک سے محبت عطا فرما دیجئے. قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا دیجئے. قرآن پاک کے احکامات پر عمل کرنے والا بنا دیجئے. قرآن پاک سے محبت، عقیدت عطا فرما دیجئے. قرآن پاک میں جن جن باتوں کو کرنے کا حکم دیا گیا ہے انہیں کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، اور جن جن باتوں سے منع کیا گیا ہے ان باتوں سے رکنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. پیارے اکا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرما دیجئے. اہل بیت اطہار کی محبت عطا فرما دیجئے. صحابہ کرام کی محبت عطا فرما دیجئے. اے میرے پروردگار، اپنے ولیوں کی محبت عطا فرما دیجئے اور ان کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. ان سب کے گستاخوں سے، بے ادبوں سے ہمیں دور کر دیجئے. ہر شر سے ہماری حفاظت فرما دیجئے. شیطان کے شر سے ہماری حفاظت فرما دیجئے. ہر قسم کے شیاطین سے، ان کے شر سے محفوظ فرما دیجئے. تمام امت مسلمہ کو تمام شیاطین کے شر سے محفوظ فرما دیجئے. ہمیں ہمارے اپنے شر سے محفوظ فرما دیجئے. ہمیں نمازی بنا دیجئے. گناہوں سے دور کر دیجئے. بھلائیاں عطا فرما دیجئے. آخرت کی تیاری کرنے والا بنا دیجئے. قیامت کے ہولناک منظر سے بچا لیجئے گا. اے میرے پروردگار،
قیامت کے ہولناک منظر سے ہماری حفاظت فرما دیجئے گا. پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہم سب کو عطا کر دیجئے گا. پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پینے کی توفیق عطا فرما دیجئے گا. پل صراط سے گزرنے کی سلامتی کے ساتھ توفیق عطا فرما دیجئے گا. اے میرے مولا کریم، دین کی تعلیم حاصل کر کے اسے دوسروں تک پہنچانے والوں میں شامل کر دیجئے اور خود بھی اس پر عمل کرنے والوں میں شامل فرما دیجئے. اے میرے مولا کریم، بے شک تو پاک ہے میرے پروردگار، تو رب العالمین ہے، تمام خوبیوں کا مالک ہے، جزا کے دن کا مالک ہے، تو رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، تیرے خوبصورت نام ہے، تجھے تیرے تمام پیارے پیارے اور خوبصورت ناموں کا واسطہ، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے میرے مولا کریم، ہمیں نیک بنا دیجئے، ہمارے اولادوں کو نیک بنا دیجئے. اے میرے پروردگار، یہ جو فتنے فساد ہر طرف پھیلے ہوئے ہیں، ان فتنے اور فسادوں سے ہمیں دور کر دیجئے اور ہمیں بھلائیاں عطا فرما دیجئے. ہماری اولادوں کو نیک اور صالحہ بنا دیجئے، فرما بردار بنا دیجئے، قرآن پاک کو کثرت سے پڑھنے والوں میں شامل فرما دیجئے، سمجھ کے پڑھنے والوں میں شامل فرما دیجئے، ہمارے دلوں کو قرآن پاک کی محبت سے منور فرما دیجئے. اے میرے پروردگار، رمضان المبارک کے اس مبارک اور خوبصورت مہینے کے صدقے اور وسیلے سے ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، ہمارے والدین کی مغفرت فرما دیجئے، تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجئے، ہمیں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. اے میرے پروردگار، جتنے بھی گناہ ہم سے ہو گئے، صغیرہ ہیں یا کبیرہ ہیں، اے میرے پروردگار، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے میرے پروردگار، ہم سب کو مدینہ کی باادب حاضری نصیب فرما دے، بار بار مدینہ منورہ کی ٹھنڈی چھاؤں میں جانا نصیب فرما دے، وہاں جا کے پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود اسلام کے نذرانے اور گلدستے پیش کرنے والی کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اے میرے مولا کریم، جنت البقیع کو ہمارا مدفن بنا دے، ہمیں شہادت کی موت نصیب فرما دے. پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں دو گز زمین کا سوال کرتی ہوں. اے میرے مولا کریم، اس سوال کو قبول کر لیجئے. اے میرے پروردگار، ہمیں گمراہی کے راستے سے بچا لیجئے، صراط مستقیم عطا فرما دیجئے، صالحین کا راستہ عطا فرما دیجئے، ان لوگوں کے راستے سے دور کر دیجئے جن پر کہ آپ کا غضب نازل ہوا. اے میرے مولا کریم، اے میرے پروردگار، نزا کے وقت پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوے عطا کر دیجئے گا. اے میرے مولا کریم، تجھے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، میرے پروردگار، تجھے تیرے وحدہ لا شریک ہونے کا واسطہ، اے میرے معبود حقیقی، اے میرے پروردگار، اے رب عز و جل، مجھے معاف فرما دے، ہم سب کو معاف فرما دے. اس مہینے کے صدقے اور وسیلے سے پروردگار، ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا. اے میرے پروردگار، ہم سب سے راضی ہو جا. اے میرے پروردگار، ہم اس قابل نہیں ہیں، یہ ہماری کچھ عبادتیں ہیں، یہ ندامت بھرا دل ہے، یہ ندامت والے کچھ آنسو ہیں. اے میرے پروردگار، ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، ان کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اور ہمیں معاف فرما دے. پروردگار، ہمیں معاف فرما دے، ہم سے راضی ہو جا. پروردگار عالم، ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو راضی ہو جائے، اور ہر اس کام سے دور کر دے جو کہ تیرا ناپسندیدہ ہے. اے میرے پروردگار، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما دے، قبر کی تیاری کرنے کی اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے. رب عزوجل، رمضان المبارک کے اس مبارک مہینے کے وسیلے سے ہم سب کو بخش دے، ہم سب کی مغفرت فرما دے، ہمارے دلوں کو پاک صاف کر دے، دل نفس اور روح کو پاک کر دے. میرے پروردگار، تو ہمارے دلوں کو جانتا ہے، ہمارے دلوں کے تمام راز تجھ سے پوشیدہ نہیں ہیں. پروردگار، تمام نیک دعائیں، نیک حاجات اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے.
اے میرے پروردگار، زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ میرے پروردگار، میں تجھ سے مانگتی ہوں، تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ اور وسیلہ مانگتی ہوں، دین اور دنیا کی بھلائیاں عطا فرما دے، آمین ثم آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔